السلام علیکم فرینڈ، نائٹ ٹائم انجوائے باول پور سٹی. زبردست ماحول ہے بھاور پور، بہت ہی پیارا سٹی، ہمیں بھاور پور بہت پسند ہے. بھاور پور کے ہی ناطے اس ویڈیو کو لائک کر لیں، سبسکرائب بھی کر لیں چینل کو. بھاور پور کا خوبصورت جگہ دیکھیے، بہترین ماحول ہے. آپ کے سامنے لائٹنگ چیک کیجیے، فرنٹ دیکھیے، سائڈ دیکھیے، لیفٹ سائڈ، رائٹ سائڈ پہ گھمائیں، رائٹ سائڈ پہ آ جائیں آپ، رائٹ سائڈ کا وزٹ کیجیے. رائٹ سائڈ کیسے آپ، نائٹ ٹائم ہے، کار جا رہی ہے آپ کے سامنے، دیکھتے جائیے. تو تھینکس فار واچنگ، لائک کیجیے، پریس دا بیل آئیکن. اوکے بائے.